दोस्तों हमारे चैनल पाक व्यूज़ टीवी को सब्सक्राइब फरमाएं, शेयर फरमाएं और लाइक फरमाएं। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। पाक व्यूज़ टीवी, मोहम्मद मंशा। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे? इस प्रोग्राम में हम दो उन्वानात पर मुख्तसरन बात करते हैं। पहला उन्वान तो ये है कि जो प्यूटन है, रूसी सदर जो है, वो खुदा पर ईमान ले आया है। क्या ये बात सही है? दूसरा मामूली सा तज़किरा फिर औरत मार्च का मजबूरन कि अब वो हार्ट इशू है और फिर उसके ख़िलाफ़ एक और पिटीशन आई। तो अप्रैल 12, 1961 यानी कमो बेश आज से 59 साल पहले, जब सोवियत यूनियन या उस वक़्त कम्युनिस्ट निज़ाम जो है गोया उस पर शबाब था, उन्हें अपने आप पर बड़ा कॉन्फिडेंस था और उनकी नज़र करम से हम जैसे मुल्कों में भी कई लोग जो हैं कोई अपने आप को आखिर में फेल लगा के ना, जैसे शेरोफ या इस तरह का हिसाब लगा के वो खुश होते थे। और यूनिवर्सिटियों कॉलेजों में ऐसे ग्रोह हुआ करते थे जो लगाते थे नारा कि सुर्ख है एशिया सुर्ख है। तो उस वक़्त यूरी गागरिन जो पहला हवा खलाबाज था जिसको खला में भेजा गया, रूसी खलाबाज था, तो यूरी गागरिन जब वापस आया तो उसने बड़ा तमस्खराना अंदाज में, जो कि उस वक़्त कम्युनिस्ट निज़ाम वाले जो हैं वो मज़हब और खुदा और इस किस्म के नज़रियात की तज़ीक़ करते थे, तमस्खर उड़ाते थे, तो उसने कहा कि मैंने खिला में ढूंढा, बहुत ढूंढा, मुझे खुदा नहीं मिला। उसको तो शायद मिला था या नहीं मिला था, वैसे ये इसमें अफसानवी बात ज़्यादा है। कहते हैं कि यूरी गागरिन वैसे खुदा को मानता था, लेकिन बहरहाल उस माहौल के मुताबिक जिसने भी ये स्टोरी क्रिएट की, क्योंकि उससे मिलती थी तो इसको बड़ा रवाज मिला। तो बहरहाल उसे मिला या न मिला, 59 साल बाद कॉमरेड प्यूटन जो है, जो कभी KGB का एक एजेंट था, जो सोवियत यूनियन की खुफिया एजेंसी थी और उसके बाद रशियन फेडरेशन की, उसे शायद यकीन आ गया है कि खुदा मौजूद है। अब 24 अप्रैल को इसी साल हो रहा है एक रेफरेंडम आइन में तरमीम का, जिसमें 3-4 चीज़ें बड़ी अहम हैं जो प्यूटन साहब जो हैं वो रेफरेंडम के ज़रिए आइन का हिस्सा बनाना चाहते हैं, रूस के आइन का। एक तो ये है कि खुदा को तस्लीम करना, कि खुदा का तसव्वुर जो है, यानी दूसरे लफ्ज़ों में मज़हब को तस्लीम करना। रशियन आर्थोडॉक्स, आपको पता है कि आजकल उसको बढ़ावा प्यूटन के दौर में, यानी सोवियत डिसोल्यूशन, जो सोवियत यूनियन का ख़त्म हो जाना है, उसके बाद उसको आहिस्ता आहिस्ता रूसी निज़ाम में या रूसी मुआशरे में अहमियत हासिल होती गई है और प्यूटन उसको इनकरेज करते हैं। लिहाजा अब गोया खुदा पर ईमान ले आए हैं। अब कोई ये कह सकता है कि ये सियासी ज़रूरत है या सियासी पैंतरे के तौर पर कि अवाम को भी तो कोई गोली देनी है जी, लेकिन इसको दूसरे फिर जब इनकार किया था तो वो भी सियासी पैंतरे के तहत किया था, अब अगर इकरार किया तो वो भी, लिहाजा अगर आज इनवैलिड है तो उस वक़्त भी इनवैलिड था, लिहाजा ये बराबर की बात है। इसी तरह एक और बड़ी अहम बात वो आइन का हिस्सा बनाना चाहते हैं, वो भी कंजर्वेटिव ट्रेंड को शो करता है कि वो कहते हैं कि शादी को हम डिफ़ाइन कर देना चाहते हैं, उसकी तारीफ़ कर देना चाहते हैं आइन में, कि शादी जो है एक मर्द और औरत के दरमियान जो ताल्लुक़ का नाम है। लिहाजा किसी ऐसी कोई ग्रोह जिसको मगरब में ट्रांसजेंडर और होमोसेक्सुअल या जो भी नाम देते हैं, इस किस्म के नाम जो हैं, उनकी रूसी मुआशरे में कोई गुंजाइश नहीं है कानून और आइन की नज़र में। उनको यानी जिस तरह सिविल यूनियन का नाम वेस्टर्न बाकी मुल्कों में दिया जाता है कि दो मर्द आपस में शादी कर लें या दो औरतें कर लें जी, ला हौला वला कुव्वत। तो बहरहाल वो कहते हैं कि इसका कोई इम्कान हम नहीं छोड़ना चाहते, आइन का हिस्सा बनाना चाहते हैं कि शादी मर्द और औरत के दरमियान ताल्लुक़ का नाम है, यूनियन ऑफ मैन एंड अ वूमन।
اسی طرح تیسری چیز وہ یہ کہتے ہیں کہ یعنی کوئی روسی علاقہ جو اس وقت روس میں موجود ہے وہ کسی کو نہیں دیا جائے گا، یہ آئین کی دفعات میں لکھ دینا چاہتے ہیں۔ مطلب ان کا یہ ہے کہ مثلا کرائمیا کا علاقہ جو ہے ابھی یوکرائن سے واپس لیا تھا یا چھینا تھا، جو بھی آپ کہہ لیں، کہ کہیں ایسا کوئی امکان نہ رہے کہ اسے واپس دیا جائے۔ اس طرح کورائل آئلینڈز ہیں، جزائر ہیں، جن کا جاپان سے کچھ جھگڑا ہے لیکن وہ روسیوں کا وہ اپنا سمجھتے ہیں، تو اس طرح کا وہ یعنی ان چیزوں کو اس میں آئین کا حصہ بنانا چاہتے ہیں۔ لیکن کہنے والے یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ ساری چیزیں عوام کو کچھ نعرہ دینے کے لیے اور ان کو انرجائز کرنے کے لیے ہیں، اس لیے کہ 2024 میں پیوٹن کی صدارت ختم ہو جائے گی اور آئین کے تحت وہ مزید صدر نہیں رہ سکتے، تو وہ کوئی اور عہدہ تخلیق کر لیں گے، کسی سجے کھبے بہ کے اپنا کام چلائیں گے اور پھر بھی اقتدار کے مزے لیں گے۔ تو بہرحال جو بھی ہے، یہ بات تو اب طے ہو گئی کہ جو یوری گاگرین کو خدا نہیں ملا تھا وہ پیوٹن کو مل گیا۔ ویسے اس میں دلچسپی کے طور پر آپ کو یہ علم ہی ہوگا کہ روس جو موجودہ روس ہے، رشین فیڈریشن، اب بھی رقبے کے اعتبار سے دنیا کا سب سے بڑا ملک ہے، تقریباً امریکہ سے 2 گنا بڑا ہے، یعنی 1.8 ٹائمز ہے ٹو بی پریسائز، کہ 1.8 امریکہ ہوں، یعنی 1.25 امریکہ رقبے کے اعتبار سے تو 1 روس بنتا ہے، یعنی بہت بڑا ملک ہے، اور 14 کروڑ سے کچھ زیادہ آبادی ہے، لیکن آبادی کم ہو رہی ہے، یعنی ہر سال 1000 کے مقابلے میں 996 بندے رہ جاتے ہیں، 4 کم ہو جاتے ہیں۔ لیکن کیونکہ جو روسی باہر رہتے ہیں رشیا سے، یعنی قازقستان وغیرہ میں، تو ان میں رجحان ہے کہ وہ واپس روس میں آتے ہیں، مائیگریٹ ہوتے ہیں، تو اس وجہ سے کچھ کمی پوری ہوتی ہے، تو گویا وہ 2 کی کمی پوری ہو جاتی ہے، 2 کی پھر بھی رہتی ہے، تو 1000 آج روسی ہیں تو 1 سال بعد وہ 998 رہ جائیں گے، یعنی ان کی آبادی کم ہو رہی ہے، جو کہ خوفناک ٹرینڈ ہے ان کے لیے، اور بڑا وہ متفکر ہیں اس معاملے میں۔ اور اس کے علاوہ جو ان کی 85 مختلف یعنی صوبے، ریاستیں، فیڈرل سٹیز، اوبلاسٹ وغیرہ ہیں، ان میں سے 6-7 جو ہیں وہ مسلمان ہیں، جن میں سب سے بڑی ریاست مثلا باشکورتستان ہے، بشکوریا جس کو کہا جاتا ہے، اس طرح تاتارستان ہے، تاتاروں کا جو ملک ہے سمجھ لیں، اسی طرح وہ ہے داغستان ہے، انگوشتیہ ہے، چچنیا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ تو مسلمانوں کی تعداد کم و بیش 2.5-3 کروڑ ہے وہاں پر، یعنی 14 کروڑ میں، اور 7 سے 10% تک ان کی روس کی فوج میں بھی ہے، بلکہ بعض جو بہت زیادہ قنوتیت پسند ہیں مغربی لوگ، وہ یہ بھی خطرہ شو کرتے ہیں کہ روس پہلا مغربی ملک ہوگا۔ ویسے جغرافی کے اعتبار سے روس کا 80% علاقہ ایشیا میں ہے، لیکن بہرحال اسے عام طور پر مغربی ملک ہی سمجھا جاتا ہے۔ تو وہ پہلا مغربی ملک ہوگا جس میں مسلمانوں کی تعداد بالآخر بڑھ جائے گی۔ جی کہتے ہیں کہ شاید اسی صدی میں، ظاہر ہے اس میں کچھ مبالغہ ہوگا، کچھ خوف ہوگا، کچھ لوگوں کو جان بوجھ کے خوفزدہ کرنے کا معاملہ ہوگا تاکہ وہ ایکٹیویٹ ہو۔ بہرحال یہ ایک یعنی دلچسپی کے معاملات۔ تو اب آتے ہیں کہ عورت مارچ کے خلاف ایک اور پٹیشن اسلام آباد ہائی کورٹ میں داخل کی گئی ہے، اس کی بھی اب ہیئرنگ ہونے والی ہے۔ یہ مختلف یعنی خاصے گروہ نے وکلاء کے ذریعے پٹیشن دائر کی ہے کہ اس میں نعرے بازی یا جو سلوگن استعمال ہوتے ہیں، جو پلیکرڈز ہیں، جو بینر ہیں، وہ اسلام دشمنی پر مبنی ہیں، ریاست کے خلاف ہیں، وہ کیونکہ اسلام ریاست کا مذہب ہے تو اس کے خلاف ہوں تو گویا وہ آئین اور ریاست کے خلاف ہے، لہٰذا اس پر پابندی لگائی جائے۔ تو دیکھتے ہیں کہ جسٹس عطر من اللہ کی سربراہی میں موسٹ پروبیبلی وہ ہیئرنگ ہوگی، اور ظاہر ہے 8 مارچ سے پہلے امکان اس کا کم و بیش 0 ہے کہ اس پر پابندی لگائیں، لیکن بہرحال ایک دلچسپی ہے، دیکھتے ہیں۔ اس سے بھی آگاہی پھیلتی ہے نا، جس طرح وہ بھی پروپیگنڈا اس لیے کرتے ہیں نا کہ یعنی وہ ایک ننگا کلچر جو ہے اس کو عام کرنا چاہتے ہیں۔ ظاہر ہے ویسے بڑا ملفوف اور بڑے خوبصورت الفاظ وہ بھی استعمال کرتے ہیں عورت مارچ والے،
تو ان کے مقابلے پر یہ بھی فریڈم آف ایکسپریشن ہے کہ ان کے مقابلے پر جو لوگ آتے ہیں پھر وہ بھی استعمال کرتے ہیں. تو دیکھتے ہیں کیا صورت بنتی ہے. تو اس کے ساتھ ہی اس ریکویسٹ کو دہراتا ہوں کہ اگر آپ کو ہمارے پروگرام پسند آئیں تو کائنڈلی سبسکرائب کریں, شیئر کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور لائک کریں. خدا حافظ.